اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم خواتین حضرات نالج فیکٹری میں خوش آمدید ناظرین اکرام دنیا بھر میں شادی کی رسم و رواج میں وہاں کی روایات اور تہذیب و ثقافت کی جھلک نظر آتی ہے مسلمانوں میں نکاح عیسائیوں میں مقدس انگشتری اور ہندوؤں میں اگنی کے ساتھ پھیرے زندگی بھر ساتھ نبھانے کا عہد نامہ ہوتے ہیں شادی کی تاریخ مقرر کرتے ہوئے شگون و بدشگون کا خیال بھی رکھا جاتا ہے اور خاص تاریخوں کو ہی اہمیت دی جاتی ہے اسی طرح شادی کی تاریخ مقرر کرتے ہوئے موسمی صورتحال کو بھی مد نظر رکھا جاتا ہے خواتین و حضرات شرعی اعتبار سے دیکھا جائے تو نکاح اور ولیمہ کے علاوہ بیشتر رسومات کا دین اسلام سے کوئی تعلق نہیں مگر پھر بھی ان کی ادائیگی مکمل سنجیدگی سے کی جاتی ہے اور اکثر خاندانوں میں اگر کوئی رسم چھوٹ جائے تو اسے بدشگونی سمجھا جاتا ہے تاہم شادی کے موقع پر ڈھولک بجانا ایک عام رسم ہے جو بلا امتیاز غریب امیر سب کے ہاں ہوتی ہے لڑکی کی شادی کی ایک رسم اپٹن بھی ہے جس کے لیے ایک دن مقرر کیا جاتا ہے اس رسم میں لڑکی کی سہیلیاں لڑکی کو اپٹن لگاتی ہیں اور دلہن کو پیلا جوڑا پہنایا جاتا ہے جبکہ مہمان خواتین اور لڑکیاں بھی پیلے جوڑے ہی پہنتی ہیں خواتین حضرات آپ کو اس بات کی حیرانگی ہوگی کہ اپٹن کی رسم کا ہمارے دین اسلام سے تو کوئی تعلق نہیں ملتا البتہ ہندوؤں کی روایت ہے کہ جب شیوا کی پاروتی سے شادی طے ہوئی تو اس وقت کے ویدوں کے کہنے پر پاروتی کی ماں نے اسے اپٹن سے غسل دیا تھا ناظرین اکرام یہ ساری چیزیں تو سمجھ میں آتی ہیں لیکن سوال یہ ہے کہ لڑکی رخصتی کے وقت چاول پیچھے کی طرف کیوں پھینکتی ہے اور اسی ویڈیو میں آگے چل کر آپ جانیں گے کہ مختلف علاقوں میں شادیاں کیسے کی جاتی ہیں لیکن اس سے پہلے میں نئے آنے والے تمام ساتھیوں سے گزارش کرتا ہوں کہ چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبا دیں اور کسی بھی قسم کے سوال کے لیے آپ ہمارے فیس بک پیج پر رابطہ کر سکتے ہیں خواتین حضرات شادی کی بہت سی رسمیں شہر بابل کی بت پرستانہ رسموں سے تعلق رکھتی ہیں اور اکثر یہ رسمیں اس لیے کی جاتی ہیں تاکہ دلہا دلہن کے نصیب اچھے ہوں مثال کے طور پر کئی ممالک میں شادی کے موقع پر چاول یا دوسری اشیاء پھینکنے کا رواج ہے قدیم زمانے میں اس رواج کو اس لیے رائج کیا گیا کیونکہ لوگوں کا خیال تھا کہ اگر بدروحوں کو کچھ کھلا دیا جائے تو وہ دلہا دلہن کو نقصان نہیں پہنچائیں گی اس لیے دلہن رخصتی کے وقت اپنے دونوں ہاتھوں سے چاولوں کو پیچھے پھینکتی ہے تاکہ بدروحیں پیچھے ہی رہ جائیں ناظرین یہ ایک جاہلانہ عمل ہے بھلا رزق کی بے حرمتی کر کے برکت کیسے حاصل کی جا سکتی ہے ناظرین اس کے علاوہ دنیا کے ہر کونے میں شادی کی اپنی اپنی رسمیں ہیں مثلا مراکش کے ایک قبیلے میں شادی کے موقع پر مذہبی رہنما ایک تیز دار چاقو دلہن کے گلے پر رکھ دیتے ہیں جب دلہن کے گلے سے خون کا ایک قطرہ ٹپک پڑے تو نکاح ہو جاتا ہے اس رسم کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ دلہن پر واضح ہو جائے کہ وہ اب شوہر کے رحم و کرم پر ہوگی تبت کے سوک قبائل میں شادی کی رسم کی ادائیگی کے لیے دولہا اور دلہن کو ایک ایک پورا کیک کھانا پڑتا ہے اور یہ ضروری ہوتا ہے کہ دونوں میں سے کوئی بھی کیک کھانے سے ناکام نہ رہے پاکستان اور بیشتر ممالک میں ایک قدیم روایت ہے کہ اگر شادی کا کمرہ دلکش خوبصورت رنگ برنگے اور مہکتے پھولوں سے سجا ہو تو پھولوں کی یہ خوشبو نئے جوڑے کے موڈ کو رومانٹک بنا دیتی ہے جس کا اثر مستقبل میں بھی برقرار رہتا ہے عام طور پر اس رات کمرے کو سجانے کے لیے گلاب اور جیسمین کے پھولوں کا استعمال کیا جاتا ہے جرمنی میں ایک روایت کے مطابق چینی کے برتنوں کو توڑا جاتا ہے جس سے شیطانی روحیں بھاگ جاتی ہیں جبکہ پھر ان ٹوٹے ہوئے برتنوں کو اس نئے جوڑے سے صاف کروایا جاتا ہے تاکہ انہیں اندازہ ہو جائے کہ آئندہ زندگی بہت سخت ہے لیکن اگر وہ اسے مل کر گزاریں گے تو کامیاب رہیں گے چین میں شادی والی رات نئے جوڑے کے کمرے میں ڈریگون کی شکل والی موم بتی جلائی جاتی ہے تاکہ اگر کوئی شیطانی روحیں موجود ہوں تو بھاگ جائیں یورپی ملک آئرلینڈ کے لوگوں کی قدیم روایت ہے کہ شادی والی رات جب دولہا اور دلہن رقص کرتے ہیں تو دلہن کے پاؤں فرش کے ساتھ لگے رہتے ہیں کیونکہ ان کا ماننا ہے کہ اگر دلہن نے پاؤں اٹھا لیے تو شیطانی روحیں دونوں کے تعلقات کو مستقبل میں خراب کر سکتی ہیں اس کے علاوہ ناظرین اکرام دنیا کی چوتھی بڑی مذہبی آبادی ہندوؤں میں شادی کی بہت سی رسمیں ہیں ان میں رشتہ لڑکی والے لاتے ہیں پنڈت کنڈلی ملاتا ہے رضامندی کے بعد منگنی یعنی سگائی کی تقریب ہوتی ہے اور دو روز بعد شادی کی تاریخ دے دی جاتی ہے ان کے ہاں شادی کی ابتدا ونوا کی رسم سے ہوتی ہے جسے ہم مائیوں کہتے ہیں دلہن کو پیلا جوڑا پہنا کر اپٹن اور مہندی لگائی جاتی ہے شادی والے دن دولہا تیار ہونے کے بعد کھیر کی خالی کٹوری پاؤں سے توڑتا ہے
جبکہ لڑکی والوں کے ہاں پنڈت ایک مٹکے میں پانی ڈالتا ہے اور مٹکے پر ناریل رکھتا ہے۔ لڑکی کی ماں وہ مٹکا سر پر رکھ کر لاتی ہے، پھر اس کی پوجا کی جاتی ہے۔ ایک رسم میں دودھ بھری ہوئی کٹوری میں دولہا اور دولہن کی انگوٹھیاں ڈال دی جاتی ہیں۔ دونوں پیالے میں ہاتھ ڈال کر انگوٹھیاں تلاش کرتے ہیں، جس کو انگوٹھی مل جاتی ہے وہ دوسرے کو دے دیتا ہے۔ شادی کی اہم ترین رسم آگ یعنی اگنی کے ساتھ پھیرے ہیں، آگ کو گواہ بنا کر یہ رسم ادا کی جاتی ہے۔ اس میں دولہا کا پٹکا دلہن کے پلو سے باندھ کر اگنی کے ساتھ پھیرے لیے جاتے ہیں۔ اس دوران پنڈت منتر سواہا پڑھتا رہتا ہے۔ لڑکی کا ماموں آگ میں جو ڈالتا ہے اور دلہن کے سر پر ہاتھ پھیرتا ہے۔ اگلے پھیروں میں چچا، بھائی اور باپ سبھی یہ رسم دہراتے ہیں۔ پھیرے مکمل ہونے کے بعد دولہا دلہن کی مانگ میں سندور بھر کر اسے منگل سوتر پہناتا ہے، اور آخر میں دونوں ایک دوسرے کو پھولوں کے ہار یعنی ورمالا پہناتے ہیں۔ اس کے علاوہ رخصتی کے بعد دلہن سسرال آتی ہے تو سر پر دودھ بھرا کٹورا رکھتی ہے اور چوکھٹ سے گھر کے اندر دودھ کے چھینٹے مارتی ہے۔ خواتین و حضرات، آج کل ان رسموں کو بڑھاوا دینے میں الیکٹرانک میڈیا کا اہم ترین کردار ہے۔ ڈراموں سے لے کر مارننگ شوز میں شادیاں ہی شادیاں دکھائی جا رہی ہیں۔ افسوس کا مقام یہ ہے کہ ان پروگرامز میں پاکستان یا اسلام کے کلچر کے مطابق شادی دکھانے کے بجائے ہندو، سکھ، عیسائی اور نہ جانے کن کن معاشروں کی رسومات کا ایک عجیب سا مکسچر پیش کیا جاتا ہے، اور پھر اس ہلے گلے سے متاثر ہو کر میرے وطن کے نادان دوست بھی اسی ٹرینڈ کو فالو کرنا پسند کرتے ہیں۔ اور اس ضمن میں علماء اکرام سے بھی کوتاہی ہوئی ہے، انہوں نے سماجی معاملات کے حوالے سے دینی رہنمائی کرنے کی بجائے صرف شرعی مسائل، فرقہ واریت، یہ کافر وہ کافر میں ہی قوم کو الجھا رکھا ہے۔ اس کے علاوہ خواتین و حضرات، بدقسمتی سے ہمارے ہاں جہیز کا جواز یہ پیدا کیا گیا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی اپنی بیٹی کو جہیز دیا تھا۔ حقیقت یہ ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب حضرت فاطمہ الزہرا کا نکاح حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کرنے کا ارادہ کیا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کہ مہر میں دینے کے لیے کچھ ہے؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جواب دیا کہ نہیں، بس ایک ذرہ ہے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اس کو بیچ دو۔ یوں حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ ذرہ 30 درہم میں خرید لی، اور پھر آپ نے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو وہ ذرہ ہدیتاً تحفتاً واپس کر دی تھی۔ جب یہ 30 درہم حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں پیش کیے تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان پیسوں سے ایک گدا، دو تکیے، ایک چکی اور ایک مشکیزہ وغیرہ حضرت فاطمہ کے لیے خریدے، اور یہ سب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس وجہ سے کیا کہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ ہی کی سرپرستی میں تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دوسری بیٹیوں کے نکاح میں بھی ہمیں جہیز کا کوئی تذکرہ نہیں ملتا۔ اور آخر میں ناظرین اکرام، کبھی بھی شادیوں کے کھانے کی برائی مت کرنا۔ کوئی باپ برسوں کماتا ہے ایک دن کی دعوت کے لیے۔ اس کے ساتھ ہی آج کی ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے۔ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا۔ اپنا، دوستوں، رشتہ داروں اور گرد و نواح کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔